ویلکم بیک دوستو. اب یہ پارٹ ٹو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح, اگر آپ کفیل کی, اگر آپ کی, کیونکہ دیکھیں بہت سارے لوگ تو یہ بات ہم مانتے ہیں کہ بہت سارے لوگ میوچل انڈرسٹینڈنگ میں کفیل کے ساتھ ان کی اتنی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ وہ اپنے پروجیکٹ کے علاوہ دوسرے پروجیکٹ پہ کام کرتے ہیں اور اس میں اس کو پارٹنرشپ دلواتے ہیں یا لیٹس سے اس کو کوئی حصہ دلاتے ہیں, تو کفیل اس میں آپ کو تھوڑی سی ڈھیل دیتا ہے, کافی ڈھیل دیتا ہے میرے حساب سے. تو جو آزاد ویزے پر ہیں ان کو کافی ڈھیل ہو جاتی ہے کہ وہ اپنا کام اپنی مرضی سے الگ جگہ کام کر سکتے ہیں. اس میں آپ کو اپنی سائٹ کیسے سیف رکھنی ہوتی ہے وہ میں بتاؤں. پہلے والے پارٹ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر آپ کفیل کے پاس سے ہٹ کے کام کر رہے ہیں تو اس میں اقامہ وغیرہ آپ کا پڑ جاتا ہے, وہ لاس میں آ جاتا ہے. لیکن اگر آپ کوئی پروجیکٹ لے کر آئے ہیں کفیل کے لیے اور کفیل نے آپ کو اس پروجیکٹ پہ کہا ہے کہ آپ کام کرو, تو اس کو ایک ایگریمنٹ بن جاتا ہے جسے اجیر کہتے ہیں. یہ پہلے اعارہ کے نام سے آتا تھا, خدمت اعارہ بولتے تھے اس کو پہلے, اب خدمات اجیر ہے. یہ ایم ایل ایس ڈی کے ایک پورٹل سے اجیر کانٹریکٹ آپ بنا سکتے ہیں, اس کے اوپر آپ یہ کام کر سکتے ہیں. اس کی ویب سائٹ ہے ajir.com.sa. اس ویب سائٹ پر جا کے آپ اقامہ نمبر ڈالیں گے, جو آپ کا ٹینیور ہے, جو پروجیکٹ ہے فار ایگزامپل 3 سال 4 سال, کیونکہ کانٹریکٹنگ کمپنی میں کمپنیز چینج ہوتی ہیں تو اجیر پہ بہت سارے لوگ کام کرتے ہیں. تو اگر اجیر ہے تو آپ کے اوپر کفیل کبھی بھی کیس نہیں تھوپ سکتا, کیونکہ بیسکلی وہ آپ کو پرمیشن دے رہا ہے کہیں اور کام کرنے کی. وہ پرمیشن, وہ ایکسیپشن ہے, وہ بیسکلی گورنمنٹ سے اپروڈ ہے اور کفیل سے, اگر آپ کا دیکھیں, اگر آپ کا اگریمنٹ ہے کفیل سے کہیں کام کرنے کا, اس میں آپ کا جو بھی ہے اس کے اوپر نہ آپ پہ حروب لگے گا نہ آپ پہ کوئی مسئلے مسائل ہوں گے. اس لیے اجیر کے بارے میں آپ کو معلومات ہونی 100% ضروری ہے, ورنہ یہ کہ آپ کے لیے پرابلم بن سکتی ہے. تو یہ بات آپ کو بہت اچھی طرح سمجھنی ہوگی, اجیر کتنی اہمیت رکھتا ہے اس معاملے میں. اور اجیر کوئی زیادہ, کوئی ایسا نہیں ہے کہ بہت لمبا چوڑا پروسیس ہے, نہیں. آپ سسٹم پہ جائیں گے آن لائن, آپ کا کفیل جائے گا, آپ کا اقامہ نمبر, جس کمپنی میں آپ, جس کا پروجیکٹ آپ کر رہے ہیں اس پروجیکٹ کا, خالی آپ نے رقم تسلسلی ڈالنا ہے جو سیریل نمبر ہوتا ہے, اور اس کے بعد پروجیکٹ کی ڈیٹیل دینی ہے, لوکیشن دینی ہے, اور اس پہ بتانا ہے کہ آپ اس پروجیکٹ پہ 3 مہینے سے 6 مہینے جو ٹینیور ہے آپ کا وہ ڈال سکتے ہیں. اور وہ پیپر بنتا ہے, وہ 25 ریال اس کی کاسٹ آتی ہے کچھ, جو 3 مہینے سے 6 مہینے کے ٹائمنگ ڈیوریشن پہ, وہ 3 سے 6 مہینے کے ڈیوریشن پہ, وہ 3 سے 6 مہینے 8 مہینے 9 مہینے, وہ بیسکلی آپ کو وہ ٹینیور ڈالنا ہوتا ہے. اچھا, تو اب یہ جو ہے یہ ہوتا ہے اجیر. اس میں پھر اگر آپ کا اجیر کانٹریکٹ ہے, کفیل نے آپ کو کبھی میں حروب لگا دوں گا, نہیں لگا سکتا, کیونکہ اجیر بنا ہوا ہے, وہ پنگے بازی آپ سے نہیں کر سکتا. اس کو پنگے بازی کرنے کے سے پہلے اس کو پہلے لاگز دینے ہوں گے, آپ کو ای میل کرنی ہوگی, تب وہ کر سکتا ہے, ورنہ حروب ایسے نہیں ڈال سکتا. فرضی حروب کے خلاف بھی ابھی لوگوں نے کاروائیاں شروع کر دی ہیں کہ لوگ بہت سارے فرضی لگا دیں گے, بھائی پیسے تو ورنہ حروب ڈال دیں گے. یہ چیزیں بھی, اس کو بھی کنٹرول اس طرح کیا جا سکتا ہے. تو بھائی اگر میں نے اتنی آزاد ویزے کے اوپر, پہلے تو میں بولتا ہوں مت آؤ, اگر آ گئے ہو تو اس اجیر کے اوپر آپ بہت حد تک سیو ہو جاؤ گے. اس میں بہت ساری کمپنیز یہ کرتی ہیں, آپ اجیر کانٹریکٹ لے آئیں, آپ کے کفیل کو ہم اقامہ رینیول کے پیسے دے دیں گے, ایسا بھی ہوتا ہے. اور بہت ساری کمپنی بولتی ہیں بھائی ہم کفالہ نہیں لیں گے, آپ اجیر کانٹریکٹ پہ کام کریں ہمارے ساتھ اور آپ اقامہ آپ خود رینیو کریں گے, یا 50-50 رینیو کریں گے. بیسکلی وہ تھوڑا سا وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ میں چلا جاتا ہے, لیکن ایز پر دا سعودی لا کہ آپ کے کفیل کی ذمہ داری ہے اقامہ رینیو کرنے کی. یہ اپنے مائنڈ میں رکھنا, اور اس کے اکارڈنگ آپ کا کچھ سوال ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور ڈالیں, اور لائک شیئر کرنا وہ آپ کی مرضی ہے, جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں. اللہ حافظ.